इसलिए भी उनका कलाम पढ़ता हूँ कि उन्हें भी मजलिस में शरीक सवाब किया जाए। वैसे तो वो शहीद हैं, मौला के मदा खान हैं, जो कि मसरूफ सलाम शहदा रहता है, गो वो रहता नहीं पर नाम सदा रहता है। मौला ऐसे लोगों को जिंदा रखता है। ये दो चार शेर ज़रा दिल की आँखों से, ज़रा दिल के कानों से समाज फरमाइए और तवज्जो फरमाएंगे तो इंशाअल्लाह लुत्फ आएगा। एक मरतबा दुरूद भेजे मोहम्मद वाले। मोहसिन नकवी कहते हैं, जहान इंसानियत में तौहीद का मुकद्दस ख्याल ज़हरा, शर्फ में वहदत अदा, इमामत जबीन, नबूवत जमाल ज़हरा, और जिस पे नाजा दिले मुसव्वर, वो नक्शे हुस्न कमाल ज़हरा, वो जिस पे नाजा दिले मुसव्वर, वो नक्शे हुस्न कमाल ज़हरा, खुदाए बेमिसल की खुदाई में ता अबद बेमिसाल ज़हरा, ये शम्मे इरफान एज़दी है, ये मरकज़े आले मुस्तफ़ा है, हसन से मेहदी तलक इमामत के सिलसिले की ये इब्तिदा है। सलवात भेजी मोहम्मद। और मुसद्दस मुलाहिज़ा फरमाइए, हुसैन नकवी कहते हैं, इसी के नक्शे कदम की बरकत ने, इसी के नक्शे कदम की बरकत ने माहो अंजम को नूर बख्शा, इसी के दर के गदागरों ने ही आदमी को शऊर बख्शा, इसी की खातर तो हक ने सहरा को जलवाए को तूर बख्शा, जो इसका गम लेके मर गया है खुदा ने उसको जरूर बख्शा। यह रूह अकलो शऊर भी है, दिले फरो असूल भी है, जमीन पे हो तो अली की सोजा, फलक पे हो तो बतूल भी है। दुरूद दीजिए भेजिए जनाब। हया की देवी वफा की आयत, हिजाब की सलसबील ज़हरा, कहीं है मासूमियत का साहिल, कहीं शराफत की झील ज़हरा, जहान मौजूद में बनी है वजूद हक की दलील ज़हरा, ज़माने भर की अदालतों में निसा की पहली वकील ज़हरा, हुज़ूर ज़हरा बशर से हटके पैगंबरों के सलाम भी हैं, कि इसके साये में पलने वाले हुसैन जैसे इमाम भी हैं। किसा में आई तो पंजतन के शरफ की पहचान बन गई है, किसा में आई तो पंजतन के शरफ की पहचान बन गई है, निसा में बैठी तो तरबियत गहे दीन और ईमान बन गई है, सिमट के देखा तो बेके नुक्ते की जेरे जेर की शान बन गई है, बिखर के सोचा तो फातिमा खुद तमाम कुरान बन गई है, जहां में रमज़े शऊर वहदत की आरफा है, अमी है ज़हरा, मुबाहिला की सफ़ों में देखो तो दीन की फतह भी है ज़हरा। दरूद भेजिए ज़हरा की। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये आखिरी मुसद्दस है, बीबी के हुज़ूर अर्ज़ किया है, बहिश्त क्या है, बहिश्त क्या है तेरी मवद्दत के बहरे जरी की बेकरानी, वाह वाह। बहिश्त क्या है तेरी मवद्दत के बहरे जरी की बेकरानी, ये अर्श क्या है जमीन पे आने से पेशतर तेरी राजधानी, शऊर क्या है तेरा तारुफ। फिरश करता, बहिश्त क्या है तेरी मवद्दत के बहरे जरी की बेकरानी, ये अर्श क्या है जमीन पे आने से पेशतर तेरी राजधानी, शऊर क्या है तेरा तारुफ, ये दीन क्या है तेरी कहानी, अजाब क्या है गजब है तेरा, सवाब क्या है तेरी मेहरबानी, शऊर क्या है तेरा तारुफ, ये दीन क्या है तेरी कहानी, अजाब क्या है गजब है तेरा, सवाब क्या है तेरी मेहरबानी, ये कहकशा रा गुजर है तेरी, ये आसमान साहिबा है तेरा, फलक पे तारों की भीड़ क्या है रवा दवा है, रवा दवा कारबा है तेरा। बराए खुशनुदी जनाब सैयदा फातिमतु ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, बुलंदर सलवात।
نے کرام، اب آپ کے قلوب و اذہان کو معطر کرنے کے لیے میں دعوت خطاب دے رہا ہوں، ملتمس ہوں خدمت عالی اقدس حضرت قبلہ مولانا جعفر مہدی صاحب خدمت عالی اقدس میں تشریف لائیں، اور آج کے دن مناسبت سے جناب سیدہ کی اس محفل میلاد سے تعارف فرمائیں۔ آپ قبلہ کے استقبال کے لیے بلند آواز سے درود دیجیے محمد والے۔ اللہم صلی اللہ محمد والے محمد، تھوڑا زور قریب آئے جب پر محمد والے محمد بلند تر سلوار۔ اللہم صلی اللہ محمد والے محمد والے دیگر سلوار۔ اللہم صلی اللہ محمد سب لوگ رضا جماعت عیسیٰ فاطمہ، سب لوگ رضا عیسیٰ جماعت فاطمہ، ان خوبیوں کا نام ہے کردار فاطمہ، دیکھا ہے اس مقام انوار فاطمہ، جس گھر میں ملی ہوئی ہے دیوار فاطمہ، ذکر خدا پاک کی بکھری ہے روشنی، ذکر خدا پاک کی بکھری ہے روشنی، کتنا عظیم و پاک ہے دربار فاطمہ، پر محمد والے محمد بلندر سلوار۔ اللہ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام والتحیۃ والاکرام علی نبی المعید والرسول المصدد المصطفی العمجد حبیب الہ العالمین ابی القاسم محمد۔ اللہم صلی علی محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد۔ اما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: فاطمه بذعت مني ونور عيني وسمرة فؤادي وبهجة قلبي وروحي علتي بين جنبي، اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك صلوات۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد۔ دل کی عطا گہرائیوں سے آپ تمام مومنین مومنات اور بالخصوص یوسف زہرا فرزند زہرا حضرت حجت کے حضور میلاد مسعود خاتون جنت کوثر قرآن مشکات ہدایت شفیعہ روز جزا بذعت المصطفیٰ ریحانۃ المرتضیٰ سیدۃ النساء العالمین کی اس ولادت کے موقع پہ آپ سب کو ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں، اور ثانیاً اس ادارے کے منتظمین کا میں شکر گزار ہوں کہ بندہ ناچیز کو انہوں نے اس خوشی میں شریک کیا اور اس عبادت میں مجھے یہ شرف بخشا کہ میں آپ کے سامنے آ کے سیدہ کے فضائل عرض کروں۔ دعا گو ہوں خالق کائنات ان ایام متبرکہ کے صدقہ میں، جناب سیدہ کی عزت و عظمت کے صدقہ میں، آپ سب کا جو اس دربار میں آئے ہیں، مومنین و مومنات جو بھی یہاں پہ موجود ہیں، جو نہیں آ سکے کسی مجبوری کے، یا جن مومنین و مومنات نے آج کے نظر و نیاز کا اہتمام کیا ہے، اس ادارے کو بنانے میں قائم رکھنے میں جن مومنین و مومنات نے تعاون کیا ہے، بار الہ ان تمام مومنین کی جو شرعی حاجات ہیں بحق کے سیدہ و ابیہا و بعلہا و بنیہا، ان کو پوری فرما۔ بار الہ ہم سب کو معرفت سیدہ نصیب فرما۔ بار الہ مومنین مومنات جہاں کہیں محبان فاطمہ ہیں،
ان سب کو سیرت فاطمہ پڑھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بار الہ اس دنیا میں ہم محب فاطمہ ہیں، قیامت میں بھی ہمارا شمار محبان فاطمہ میں. مؤمنین مومنات جو پریشان حال ہیں، سیدہ کے حق کے صدقہ میں ان تمام مومنین و مومنات کی پریشانیاں دور فرما. بیمار مومنین کو سیدہ کے حق کے صدقہ میں شفا عطا فرما. ایسے ادارے کو آباد و شاد رکھ سیدہ کے صدقہ. مومنین مومنات جو شہر میں ہیں بار الہ، سوائے غم اہل بیت کے دنیا کا انہیں کوئی غم نہ دکھا. آج کی اس عظیم خوشی کے صدقہ میں ان کے گھروں کو بھی اسی طرح خوش و آباد و خرم فرما. وارث زہرا، فرزند زہرا، یوسف زہرا جو پردہ غیب میں بار الہ ہے، آج کی خوشی کے صدقہ میں یقیناً باہر میں آقا بھی خوش ہیں. ان کی جدہ کی آمد ہے بار الہ، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما. ہمارا شمار مولا کے اعوان و انصار میں فرما. دعاؤں کی قبولیت کے لیے یہ خوبصورت سی صلوات پڑھ دیں. اللهم صل علی محمد و آل محمد. عجل فرجهم. میں کوئی دعوی علم نہیں رکھتا یا دعوی خطابت نہیں رکھتا، آل محمد کے در کا ادنا سا طالب علم ہوں اور اسی پہ فخر ہے، ناز ہے. اور جو میرا سرمایہ ہے وہ یہی ہے کہ میرا نام ذاکرین اہل بیت میں آ جائے. اور مناسبت جو ہے وہ بہت عظیم مناسبت ہے. آپ کے چہرے خوش ہونے چاہیے اس مناسبت سے، کیونکہ پتہ چلے کہ آج اس شہر میں جشن منایا جا رہا ہے. یہ وہ خوشی ہے کہ جس خوشی کے ملنے پہ نبی کو اللہ حکم دے رہا ہے فصل لے، اب شکرانے کی نمازیں پڑھ اور قربانی دے. خوشی کوئی چھوٹی خوشی نہیں ہے، بڑی خوشی ہے. اور جس ہستی کا تذکرہ ہے، اور واقعی مجھے کل اس بات کی بھی خوشی ہوئی جہاں میں نے ادارہ جعفریہ میں جشن پڑھا، انتہائی بیدار سامعین، اور یہ جذبہ ملتا ہے مقرر کو کہ اور ڈیپ اور گہرے مطالب بیان کرے، کیونکہ دیکھتا ہے کہ خریدار ہے تو پھر اس کے سامنے پیش کیا جاتا ہے مال. جب خریدار ہی کوئی نہ ہو تو پھر مال سمجھدار دکاندار وہ اپنا مال ضائع نہیں کرتا. تو جو میں وہاں پڑھ کے آیا، میں وہیں سے آگے بڑھنا چاہتا ہوں، اس معیار کو اور بلند کرنا چاہتا ہوں. وہ بات میں تکرار کرنے کا عادی نہیں ہے جو میں نے ایک دفعہ پڑھ دی ہے. صلوات پڑھ دو. ان ذوات مقدسہ کے بارے میں جب کسی کو بات کرنے کا موقع ملے تو اس کے لیے مشکل یہ ہو جاتی ہے کہ کما حقہ معرفت فقط ان ذوات مقدسہ کی فقط معصوم ہستیوں کو ہے. بے شک، واہ سبحان اللہ. کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اگر کسی بھی مقرر کو، خطیب کو آپ کوئی موضوع دے دیں اور کہیں کہ اس پہ بولنا ہے، وہ تب بول سکتا ہے پہلے خود سمجھتا ہو پھر سمجھا سکتا ہے. مگر جب بالخصوص جناب سیدہ کی ذات مقدسہ کی بات آتی ہے تو وہ معرفت حقیقی فقط معصومین کو حاصل ہے. اور خود معصوم فرماتے ہیں وما ادراک ما لیلۃ القدر. قرآن نہیں پڑھا تم نے؟ وما ادراک ما لیلۃ القدر. تمہیں کیا معلوم، تم کیا جانو کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ ظاہر لیلۃ القدر تو رمضان کی رات ہے، شہر رمضان کی. کہا کہ حقیقت میں ہماری تادی زہرا ہے لیلۃ القدر. وما ادراک ما لیلۃ القدر تو مشکل کی منزل ہے کہ معرفت. اور بعض دفعہ ڈر بھی جاتے ہیں کہ وہ بات کی جائے اس کا کوئی غلط معنی اور مفہوم نہ پہنچ جائے. یہ بڑی اہم ہے، کسی کو کوئی بات کرے اگر ان ذوات کے بارے میں تو اس کو اس کے اعاطہ اور کنٹرول ہونا چاہیے، اسے پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے نتائج کیا ہے. مثلا ایک حدیث قدسی ہے جو پڑھی جاتی ہے، بعض دفعہ کچھ اس کو پڑھتے نہیں، کچھ پوری نہیں پڑھتے، اور کچھ پڑھ کے پھر سمجھا نہیں پاتے، عقائد میں مسئلہ بن جاتا ہے.
اسی حدیث سے یعنی معیار میں اوپر رکھنا چاہتا ہوں, وہاں سے شروع کرنا چاہتا ہوں, جب خدا نے کہا یا احمد لولا کا لما خلقت الافلاق, اے میرا حبیب اگر تجھے خلق نہ کرتا تو یہ کائنات خلق نہ کرتا, کچھ بھی خلق نہ کرتا, جو بھی خلق کیا ہے تیرے صدقے میں خلق کیا. یہ اکثر پڑھا جاتا ہے, حدیث قدسی ہے یہ, لولا کا لما خلقت الافلاق, یہ حدیث فضیلت ہے. مگر بات یہاں رکی نہیں ہے, اس سے آگے بات ہے. ولولا علی لما خلقتک, اور اگر میں علی کو خلق نہ کرتا, اے مصطفیٰ تجھے بھی خلق نہ کرتا. اور بات یہاں تک نہ رکی, حدیث قدسی ہے یہ, ہماری ساری کتب میں موجود ہے. ولولا فاطمہ, بات مشکل ہے لیکن میں یہاں سے ہی آگے بڑھنا چاہتا ہوں. لولا فاطمہ, اور اگر میں فاطمہ کو خلق نہ کرتا, لما خلقتکما, میں تم دونوں کو خلق نہ کرتا. عظمت فاطمہ, معرفت فاطمہ کوئی عام نہیں ہے کہ عام بندہ اس کو سمجھ سکے. یہاں تک حدیث پڑھی جاتی ہے جسے کچھ سی. اب میں سمجھانا یہ چاہتا ہوں, عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ حدیث کیا, حدیث فضیلت ہے, مفہوم حدیث کیا ہے, پہلا جز حدیث فضیلت ہے, مصطفیٰ کی فضیلت بیان کی جا رہی, مگر دوسرا اور تیسرا جز حدیث فضیلت نہیں ہے, حدیث ضرورت ہے. اس لیے کہ مصطفیٰ افضل ہے علی سے بھی, زہرا سے بھی. لیکن کہنا کیا چاہتا ہے بار الہ, حدیث قدسی خدا کی طرف منسوب کلام ہے, آواز آئی کہ میں زہرا کی فضیلت دنیا کو بتانا چاہتا ہوں. زہرا نہ نبی ہے, نہ امام ہے, نہ رسال رسول ہے, نہ امام ہے. بتانا یہ چاہتا ہوں زہرا کون ہے. رسالت کی ضرورت کا نام بھی زہرا ہے, امامت کی ضرورت کا نام بھی زہرا ہے. ضرورت رسالت و ضرورت امامت کا نام ہے زہرا. اور دوسری مجبوری یہ ہے کہ خود معصوم نے کہہ دیا کہ اس کی معرفت حقیقی پہ کوئی پہنچ نہیں سکتا. کیا فرمایا چھٹے تاجدار ولایت نے, فرماتے ہیں لأن الخلق فتموا عن معرفتها, کہ اللہ نے, اچھا پہلے فاطمہ کے معنی میں عرض کروں پھر آپ کو اس حدیث کی سمجھ آئے گی. میرا انداز انتخاب تو ہے میں شعور کا قائل ہوں, شور کا قائل نہیں. شور اور شعور میں فقط عین کا فرق ہوتا ہے, علم کا فرق ہوتا ہے. ضروری نہیں کہ بندہ بہت زیادہ زور لگائے لفظی بولے, نہیں, مطلب آپ تک پہنچے, آپ کی اذان تک, یہ مقصد ہے. اچھا یہ فاطمہ, فاطمہ, فاطم, فاطمہ عربی میں جو اس کا روٹ ورڈ ہے فاطمہ جو استعمال ہو رہا ہے, یہ قطع کے معنی میں ہے, جدائی کے معنی میں ہے. لأن الخلق فتموا عن معرفتها, ہماری جدہ کا نام فاطمہ اس لیے ہے کہ اللہ نے لوگوں میں اور اس کی معرفت میں جدائی ڈال دی ہے. اس کی کنہ معرفت تک مخلوق پہنچ ہی نہیں سکتی. اور فاطم اس میں فاعل کا صیغہ ہے جو عربی جانتے ہیں, اس کی مؤنث واحد مؤنث کا صیغہ بنے گا فاطمہ. اسی پہ بات ہوگی آج جو میں پڑھ رہا ہوں آگے, اسماء حضرت فاطمہ پہ بات کرنا چاہتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ مجلسی موضوع نہیں ہے, علمی موضوع ہے, اس لیے میں نے اس کو یہاں پہ چھیڑا ہے کہ مجھے پتا چلا کہ یہاں لوگ علم دوست ہیں. فاطم کا کیا معنی ہوگا؟ جدائی ڈالنے والا, مرد ہو تو فاطم کہلائے گا, جدائی ڈالنے والا. اور فاطمہ مؤنث جدائی ڈالنے والی, جو جدا کر دے اسے فاطم کہتے. بھائی اس حسی کا نام کیوں فاطمہ پڑا, کیوں معصوم کا نام, معصومہ کا نام فاطمہ ہے؟ کا اس لیے کہ حق کو جو باطل سے جدا کر دے اسے فاطمہ کہتے. اللہ اکبر. کیا انبیاء کا یہی کام نہیں تھا؟ سارے انبیاء
حق کو باطل سے جدا کرنے آئے مگر کسی نبی کا نام فاطم نہیں ٹھہرا. کام یہی کیا ہے مگر اسم فاطم نہیں ٹھہرا. جس کا اسم فاطمہ ہے وہ فقط آپ کی اور میری آقا ذاتی ہے جس کا نام اور ایک نام نہیں ہے. میں نے کل یہ جملہ عرض کیا تھا, اسی کو یہاں دہرانا چاہتا ہوں کہ یاد رکھو باقی معصومین ہمارے سارے معصومین کے نام ہی اللہ کی طرف سے ہے. وہ ہیں بھی اللہ کی طرف سے, نام بھی اللہ کی طرف سے ہے, مگر باقی معصومین کا نام جو ہمیں ملتا ہے محمد ہے, علی ہے, حسن ہے, حسین ہے, ایک ہی ایک نام ہے, باقی القابات ہیں, کنیت ہے. لیکن اس ہستی کو اللہ نے, چھٹے امام فرماتے ہیں انا لفاطمتا تسعۃ اسماء عند اللہ, اللہ کے نزدیک ہماری دادی کے نو نام ہیں. نو نام کس کے ہاں؟ اللہ کے ہاں. یہ کون ہے؟ اللہ کے ہاں فاطمہ ہے. عرب اور میں نے نام نہیں دیا, دنیا نے نام نہیں دیا. اللہ جسے حق کو باطل سے جدا کرنے والی کہے اسے فاطمہ ہے. جو ابھی بھی نہیں پہنچے میں ان کو آسان کر کے مطلب دینا چاہتا ہوں, اس کا نام فاطمہ ہے. جو در زہرا پہ آ جائے, جسے معرفت زہرا ہو جائے, پھر حق واضح ہو جاتا ہے اس پہ, پھر باطلوں کے چکر میں نہیں پڑتا وہ. سلام اللہ علیہا بلند تر سلام. اللہم صلی اللہ محمد. یہ ساری روایات ہیں جو میں عرض کر رہا ہوں. پھر معصوم نے فرمایا لِأَنَّهُ سُمِّيَتْ فَاطِمَا فُتِمَتْ مِنَ الشَّرْ, اس کو فاطمہ اس لیے کہا گیا ہے کہ اللہ نے ہر رجس, ہر برائی اور اس کے درمیان جدائی ڈال دی. فاطمہ کا معنی ذہن میں رہے. معصومین کی روایات ہیں جو میں ساری آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں. اللہ نے ہر رجس کو, ہر شر کو فقط اس کے ساتھ اس کے محبوں اور شر میں بھی جدائی ڈال دی. لأنها فطمت من الشر, لأنها فطمت من الشر. اللہ اکبر. اور جدائی کا معنی صرف یہ نہیں, ایک حدیث میں اور آیا اس لیے اسے فاطمہ کہہ رہا ہے اللہ, کیونکہ فاطمہ کا مطلب ہے جدا کرنے والی. قیامت کا جب دن ہوگا فاطمہ اپنے محبوں اور جہنم میں جدائی ڈال دے. جو اپنے چاہنے والوں کو جہنم سے جدا کر دے اسے فاطمہ کہتے ہیں. کیا نام ہے, کیا کئی معانی اور سارے ترجمے معصومین نے بیان کی ہے. فاطمہ سات و اسماء, یہ نو نام ہے جس کے میں نے ترجمہ ہی عرض کرنا ہے آج کے جشن کے اندر. اور یاد رکھیے گا اسم اس جس ذات سے منسوب ہو جاتا ہے اس کا تقدس وہی ہوتا ہے. اس لیے تھوڑے سے تمہید میں عرض کروں تاکہ اسم کے معنی آپ سمجھ جائیں. اسم اور ہوتا ہے, ذات اور ہوتی ہے, لیکن اسم دلالت کرتا ہے, نشانی ہوتی ہے مسمی کے اوپر. جس کے نام رکھا اس کی, یہ اسم کا معنی ہی نشانی ہے اگر اس کا لغوی معنی جا کے آپ پڑھیے گا. اس لیے معصوم فرماتے ہیں جس گھر میں اسم فاطمہ ہو. میں موضوع سے نہیں ہٹنے والا, میں موضوع پہ ہی بولوں گا, آپ کو ملنا ہے میرے ساتھ. جس گھر میں اسم فاطمہ ہو اس گھر میں فقر نہیں آ سکتا. اللہ اکبر. جس گھر میں یہ نہیں کہا فاطمہ ہو, جس گھر میں اسم فاطمہ ہو, اسم کی برکات ہے, ان اسماء کی برکات ہے جن کا میں ترجمہ کرنے جا رہا ہوں, جن اسماء کا. اسم جس گھر میں فاطمہ آ جائے اس گھر میں اللہ فقر نہیں آنے دیتا. یہ جو آپ جب کام شروع کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں, اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں, اللہ سے نہیں شروع کر رہا, اللہ کے اسم سے شروع کر رہا ہوں. اقرا باسم ربک الذی خلق, پہلا پیغام بھی یہی تو آیا تھا, پڑھ اپنے نام کے, رب کے نام سے پڑھ. اور وہ آدم کو بھی جب مقابلہ کروا, یہ سارا موضوع جو مختصر گزر رہا ہوں میں, ورنہ اس کو میں بڑھا سکتا تھا. جب آدم اور ملائکہ کے درمیان امتحان لیا ہے نا اللہ نے, وعلم الآدم اسماء کلہا, ہم نے اسماء الہ, ہم نے کچھ اسماء کی تعلیم آدم کو دی اور کچھ فرشتوں کو دی, پھر کہا ان نور کے ساتھ ذرا تطبیق کر کے بتائیے کہ یہ اسماء کس کس نور کے اسماء. فرشتوں نے کہا کہ نہیں بار الہ, تو بہتر جانتا ہے. آدم نے بتا دیا
یہ محمد کا نور ہے، یہ علی کا نور ہے، یہ حسن کا نور ہے، یہ حسین کا نور ہے، یہ فاطمہ کا نور ہے. اور آدم کی جو توبہ بھی قبول ہوئی ہے، جبریل نے کچھ واسطے اور وسیلے آ کے بیان کیے تھے. آدم اگر توبہ قبول کروانا چاہتا ہے تو اس طرح کہے، یا محمود بحق محمد، یا اعلیٰ بحق علی، یا فاطر السماوات والارض بحق فاطمہ، یا محسن بحق حسن، یا قدیم الاحسان بحق حسین علیہ السلام. جس کے صدقے میں آدم کی توبہ قبول ہو اسے فاطمہ کہتے ہیں. میرا موضوع ہے اسم، اسماء فاطمہ، اسماء زہرا مرضیہ کا اس کا نام فاطمہ ہے. پھر کہا اس کا نام صدیقہ ہے. اللہ اکبر. میں سمجھتا ہوں بہت معنی مفہوم گہرے ہیں، لیکن کوشش کر رہا ہوں کہ میں بالکل آپ کے ذہنوں کے قریب آ کے بات کروں. ایک ہوتا ہے صادق، سچ بولنے والا، ایک ہوتا ہے، ایک ہوتی ہے صادقہ اگر مؤنث کے لیے استعمال کرے، ایک ہے صدیق، ایک ہے صدیقہ. صدیقہ نہیں، صدیقہ اور معنی ہوتا ہے، صدیقہ ڈال کے اوپر تشدید ہے اور زیر ہے اس کے نیچے، صدیقہ. اور یہ کیا ہے؟ صدیقۃ الکبریٰ. کس کے ہاں صدیقہ ہے؟ ایک ہے کسی کو آپ صادق اور صدیق کہیں، جیسے دنیا کسی کو صدیق کہتی ہے اس یا صدیقہ کہتی ہے، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اللہ جس کو صدیقہ کہے، اللہ کے ہاں جو جاؤ قرآن پڑھو، انبیاء کو اللہ نے صدیق کہا ہے. انہ کان صدیقا نبیا، ایک ایک نبی کے بارے میں کہتا ہے یہ صدیق ہے. اللہ صدیق نبیوں کو کہہ رہا ہے. زہرا صدیقہ صغریٰ نہیں، صدیقہ کبریٰ ہے. صادق اس کو کہتے ہیں جو واقعے کے مطابق آ کے بیان کر دے، اسے صادق کہتے ہیں. پہلے واقعہ ہوتا ہے، پھر دیکھا جائے، پھر 100% آ کے بیان کر دیا جائے تو کہیں گے یہ صادق ہے، واقعے کے عین مطابق اس نے بیان کیا ہے. سچ کے ساتھ ایک مسئلہ یہ بھی ہے، اگر تھوڑا سا بڑھا دیا جائے سچ نہیں رہتا، تھوڑا سا کم کر دیا جائے سچ نہیں رہتا. 100% جتنا ہوا ہے اتنا بیان کیا جائے اسے صادق کہتے ہیں. لیکن یہ لوگوں کے نزدیک صادق ہوتا ہے. اور یہ عمل جو بار بار کرے اسے صدیق کہتے ہیں، اگر مرد ہے، اور اگر عورت ہے تو اسے صدیقہ کہتے ہیں. یہ ہے لوگوں کے نزدیک، جو لوگ دیکھے، لوگ ظاہر دیکھتے ہیں، لوگ نیتیں ارادے نہیں جانتے. جو ان کے سامنے عمل ہو رہا ہے اس کے مطابق وہ فیصلہ کر دیتے ہیں کہ یہ صادق ہے، یہ صدیق ہے، یہ صدیقہ ہے. آپ کی اور میری آقا زادی اللہ کے ہاں صدیقہ ہے. نہیں سمجھا پایا میں، اور پھر اس کو کہتا ہوں، اللہ جسے صدیقہ کہہ دے وہ ہوتی ہے جو کہہ دے ہو جاتا. واقعہ پہلے نہیں ہوا تھا، بچوں نے کہا اماں کل مدینہ کے بچے نئی نئی پوشاکیں پہنیں گے، ہمارے کپڑے تمہارے کپڑے تمہارے درزی کے پاس آئے. صدیقہ کی زبان سے اللہ نے کہا اے ملک، آج ملک بن کے نہیں جانا، آج در زہرا پہ درزی بن کے جانا. میں کہوں گا بار الہا یہ جنت کے کپڑے زمین پہ آ رہے ہیں، ہم نے تو دیکھا تو نے ہمارے بابا آدم کو نکالا، کہا جنت سے جا رہے ہو تو جنت کے کپڑے یہیں رکھ کے جاؤ، تیرا تو قانون ہے، وہاں کا مال وہاں رہتا ہے، یہاں کا مال یہاں رہتا ہے. اچھا یہ بھی اس کی عظمت ہے، کس کے در پہ کبھی فرشتے روٹیاں لینے آ جائیں، یہ عظمت زہرا ہے. لیکن یہاں پہ مجھے یہی عرض کرنا ہے، بار الہ میں تو طالب علم ہوں اور مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہی، آدم کو نکال رہا ہے تو لباس اتروا رہا ہے، یہاں مدینے میں لباس بھیج رہا ہے، یہ کیا منظر ہے؟ یہاں کچھ اور ہو رہا ہے، یہاں کچھ اور ہے. عجب نہیں کہ آواز آئے، تو نے یہ منظر لباس آنے جانے کا دیکھا ہے، تو نے یہ نہیں دیکھا کہ کن کے لیے جا رہا ہے، کن سے اتارا جا رہا ہے. جن کے لیے جا رہا ہے وہ ہے مالک جنت، وہ ہے سردار جنت، وہ اپنی ملکیت جہاں سے چاہے منگوا لے. آدم جنتی ہے، سردار جنت نہیں ہے. صلوات پڑھیے گا محمد علیہ وسلم.
بلکہ میں کہا کرتا ہوں کہ یہ تو مرکز صداقت ہے، مرکز طہارت ہے زہرا، مرکز کوثر و تطہیر ہے زہرا. جب سچوں کا کاروان چلا تھا نا مباہلے کے میدان میں، اس میں بھی مدینے میں جو نبی کو صدیقہ ملی ہے، فقط اپنی بیٹی ملی ہے. آیت واضح کہہ رہی ہے، لفظ آیت اجازت دے رہی ہے، نساء کا لفظ استعمال ہوا ہے. دو سے زیادہ عربی میں جمع کو کہتے ہیں، جمع کا لفظ دو سے زیادہ پہ بولا جاتا ہے، یہاں پہ نساء کا لفظ ہے. تم اپنی عورتوں کو لے آؤ، ہم اپنی عورتوں کو لے آتے ہیں. لیکن پورے مدینے میں جو اللہ کے ہاں صدیقہ تھی، نبی اس صدیقہ کو لے کے جا رہا. اچھا، باقی جتنے میدان تھے ہمیں ملتا ہے کہ خواہش ہوئی ہے وہاں پہ، کاش علم ہمیں مل جاتا. خواہشات بعد میں ملی ہیں، کاش یہ ہمارے مقدر میں ہو جاتا. لیکن مجھے کسی ایک تاریخ میں بھی نہیں ملا کسی صاحب نے کہا کہ کاش مباہلے میں ہمیں ساتھ لے گئے ہوتے. نہیں ملا کسی تاریخ کے اندر. یہ کیا ماجرا ہے؟ یہ میدان ہے آخر، یہ بھی میدان حرب میں جانے کا تو خواہش کی جا رہی ہوگی، جنگ کے بعد، جنگ سے پہلے نہیں، جنگ کے بعد خواہش ہے کہ علم ہمیں مل گیا ہوتا. عجب نہیں کہ آواز آئے، وہاں مسئلہ تھا، چانسز تھے کہ زندہ بچ کے آ جائیں، مگر یہاں کام مشکل کرنا ہے. فَنَجْعَلْ لَعْنَتُ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ، یہاں جھوٹوں پہ لعنت کرنی ہے. لعنت اپنا پرایا نہیں دیکھتے، لعنت سے بچ کے کہیں جایا نہیں جا سکتا. سوال پڑھیے گا محمد والے. واقعاً میں کہا کرتا ہوں، یہ جو کاروان صداقت چلا ہے، ذرا انداز تو دیکھیے، آگے رسول ہیں، دائیں بائیں حسنین ہیں، درمیان میں زہرا ہے، پیچھے علی ہے. عظمت زہرا کا کیا کہنے، جہاں عصمت کے قدم آتے ہیں وہاں امامت کے قدم آ رہے ہیں. جس کے پیچھے علی چل رہا ہے اسے زہرا کہتے ہیں. اس حصار میں زہرا آگے بڑھی ہے مبالہ کے میدان میں. اس عیسائی راہب نے آ کے کہا کہ واللہ انی ارا وجوہن، میں دیکھ رہا ہوں ان کے چہرے، ان کے ساتھ عیسائیوں مباہلہ نہ کرنا، اگر مباہلہ کیا تو تم میں کوئی قیامت تک عیسائی زندہ نہیں رہ جائے گا. وہ بڑے سمجھدار تھے، اہل بیت کے مقابلے سے ہٹ گئے. میں کہوں گا اے عیسائی، تم سمجھدار تھے کہ اس لعنت سے بچ گئے، لیکن اللہ کے قانون بن گیا، عیسائی تو ہٹ گیا ہے. یہ ہے میرے صدیق، یہ جو جا رہے ہیں صدیق کا مجموعہ جا رہا ہے. قیامت تک میں یہ بات لکھ دینا چاہتا ہوں قرآن میں، جو بھی ان کے مقابلے میں آئے گا وہ لعنتی ٹھہرے گا. یہ صدیق ہیں، اس بی بی کا ایک لقب ہے صدیقہ، اور اس کے بعد بی بی کا لقب ہے طاہرہ. اللہ، طاہرہ طہارت سے ہے طاہرہ. بتول، بتول اس بی بی کو کہتے ہیں کہ زندگی کے کسی لمحے میں بھی عبادت جو نہ چھوڑے اسے بتول کہتے ہیں. مریم بھی بتول ہے، لیکن فرق ہے زہرا میں اور مریم میں، وہ بغیر شوہر کے بتول ہے. اب میں باریکیوں میں نہیں جا سکتا، یہ شوہر بھی ہے، بچے بھی ہیں، پھر بھی بتول ہے، یہ ہے زہرا. آیت تطہیر میں کل پڑھ چکا، وہاں پہ میں اس میں نہیں جانا چاہتا، لیکن اشارہ کرنا چاہتا ہوں، مرکز تطہیر ہے زہرا. جس گھر میں آیت تطہیر آئے وہ گھر زہرا کا، جس چادر میں وہ آیت آئے وہ چادر زہرا کی، جس انداز میں اللہ نے تعارف کرایا ہے وہ تعارف زہرا کے ذریعے سے. اور پھر لقب اسماء میں کا الراضیہ والمرضیہ، یہ راضیہ بھی ہے یہ مرضیہ بھی ہے. راضیہ کہتے ہیں جو کسی پہ راضی ہو، اور مرضیہ کہتے ہیں جو کوئی اس پہ راضی ہو. یہ رب کی رضا پہ راضی ہے، یہ وہی کرتی ہے جو رب کی رضا ہوتی ہے، اس لیے یہ راضیہ ہے. اور یہ مرضیہ بھی ہے، فقط راضیہ نہیں ہے. مرضیہ یہی ہے کہ یہ خدا وہ کرتا ہے، خدا اس پہ راضی ہوتا ہے جس پہ زہرا راضی ہوتی ہے. اور یہ حدیث موجود ہے، اے میری بیٹی فاطمہ، ان اللہ یغضب لغضبک، اے میری بیٹی فاطمہ اللہ
تیرے غضب پہ غضبناک ہوتا ہے، تیری رضا پہ اللہ راضی ہوتا ہے۔ کیا منزل ہے یہ فاطمہ کی، اس لیے واقعاً عقل کی پرواز وہاں تک پرواز نہیں کر سکتی جہاں بلندی حضرت زہرا ہے، اس لیے کہ یہ راضیہ بھی ہے یہ مرضیہ بھی ہے۔ اللہ جس کی رضا پہ راضی ہو جائے یہ عصمت کبریٰ کا مقام ہے۔ میں کہنا کیا چاہتا ہوں، یاد رکھو پہلی منزل یہ کہ بندہ خدا کی رضا پہ راضی ہو جائے۔ کبھی راضی ہو جاتا ہے، کبھی راضی نہیں ہوتا، یہ ہم اور آپ کی بات ہے، کبھی شکوا اور کبھی رضا۔ اس کے بعد انبیاء عصمت صغرا کا مقام ہے کہ وہ وہی کہیں جو اس کی رضا ہو۔ رضن بقضائه وتسلیما لعمره، وہ وہی کریں جو خدا، وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ کی منزل ہے، یہ عصمت صغرا کی منزل ہے کہ خدا کی رضا کے مطابق ان کی رضا، ان کی رضا خدا کی رضا میں ڈھل جائے، ان کا غضب خدا کے غضب میں ڈھل جائے۔ یہ مقام معصوم صغرا ہے، عصمت صغرا ہے۔ عصمت کبریٰ کا مقام زہرا کا مقام ہے۔ اے زہرا، اللہ تیرے راضی ہونے پہ راضی ہوتا ہے، اللہ تیرے غضبناک ہونے پہ غضبناک ہوتا ہے۔ اب مجھے جملہ کہنے دیجئے، اگر یہ بات ایسی ہے کہ اللہ فاطمہ کی رضا پہ راضی ہوتا ہے، فاطمہ پہ غضبناک ہونے پہ غضبناک ہوتا ہے، تو پھر تم ان ہستیوں کے بارے میں جو جی چاہو کہتے رہو، اللہ اسی سے راضی ہوگا جس سے فاطمہ راضی ہے۔ اور پھر کہا یہ مبارکہ ہے، مبارکہ برکت سے ہے، برکت برکہ سے ہے۔ برکہ گرامر میں جائیے، وکیبری میں جائیے، لغت میں جائیے، برکہ اس پانی کو کہتے ہیں جب صحرا میں بارش ہو اور پانی اکٹھا ہو جائے اور خانہ بدوش اس پانی کے ارد گرد اپنی بستیاں سجا لیں، وہ پانی ان کی زندگی کا دار و مدار اس پانی پہ ہوتا ہے۔ اس پانی کو برکہ، عربی میں برکہ کہتے ہیں، برکہ یا برکہ، اس پانی کو کہا، اس سے لفظ برکت نکلا ہے۔ معنی کیا ہے برکت کا؟ کہ جس پہ انسانی زندگی انحصار کرے اسے برکت کہتے ہیں۔ اور یہ بی بی مبارکہ ہے۔ حدیث سے حدیث ملائیے، کہا کہ فاطمہ تو بضعتو منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے۔ بعض بیچارے اس کا ترجمہ کرتے ہیں فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ نہیں، جگر کا لفظ ہی نہیں عربی میں یہاں پہ آیا، جگر کو قبض کہتے ہیں عربی میں۔ یہ وہ ہیں جو اس کا معنی کم کرنا چاہتے ہیں، اس لیے کہ جگر ہر بیٹی باپ کے جگر کا ٹکڑا ہوا کرتی ہے۔ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ بس پرائیویٹ لائف ہے نبی کی، نبی کی بیٹی ہے اور محبت ہے نبی کو۔ نہیں، نبی فرماتے ہیں فاطمہ تو بضعتو منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، جو میں ہوں وہ فاطمہ ہے۔ اچھا، بضعا یا بضعا دونوں طرح سے استعمال ہوا ہے عربی میں۔ بضعا کا معنی ٹکڑا بھی ہے، جز بھی ہے، جمع پونجی بھی ہے۔ فاطمہ تو بضعا تو ملنی، فاطمہ میری جمع پونجی ہے۔ اور اسی کو ملا لیں، فاطمہ تو ام ابیہا، ام فقط ماں کو نہیں کہتے، ام جڑ اور اصل کو کہتے ہیں، ام القرآن۔ قرآن نے اسے ام القرآن کا لفظ جا کے دیکھیے، کہا میری اصل فاطمہ ہے، میری جڑ فاطمہ ہے، میری جمع پونجی فاطمہ ہے۔ جو ہمارے ہاں روایت ہے، جو میں نے سرنامہ کلام قرار دی تھی، بخاری کی روایت بھی میں پڑھوں گا، ہمارے ہاں اس طرح کی روایت ہے، فاطمہ تو بضعت منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، میرا جز ہے، میری جمع پونجی ہے، والنور عینی، فاطمہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، میری آنکھوں کا نور ہے، وثمرت فؤادی، میرے دل کا میوہ فاطمہ ہے، وبہجت قلبی، میرے دل کی خوشی فاطمہ ہے، ہے یا روحی التی بین جنبی، اس بدن میں جو روح ہے اس روح کا نام فاطمہ۔ فاطمہ بزبان مصطفیٰ، دیکھو میں نے کل وہاں سے سیدہ بزبان قرآن پڑھا تھا، آج سیدہ بزبان مصطفیٰ پڑھنا چاہتا ہوں۔
بخاری نے فقط دو فضیلت کی روایتیں لکھی ہیں سیدہ کی، ٹوٹل 8 روایتیں ہیں جو سیدہ کے متعلق ہیں صحیح بخاری کے اندر، مگر فضیلت کی فقط دو روایات ہیں. اچھا یہ بھی ظلم ہے، کبھی موقع ملا تو اس موضوع پہ عرض کروں گا. امیر المومنین کے متعلق 8 روایات ہیں، حسنین دونوں کے متعلق ملا کے 7 روایات ہیں، اور سیدہ کی فضیلت کی فقط 2 روایات ہیں بخاری کے اندر. لیکن اللہ جب لکھوانا چاہتا ہے، اللہ نے کہا بے شک 2 لکھ، مگر اسی 2 سے میں ایسی فضیلت ثابت کر دوں گا. پہلی جو لکھی ہے یہی لکھی ہے، فاطمہ تو بدعت منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، من اغضبها فقد اغضبنی، جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا. اور دوسری روایت جو لکھی ہے، فاطمہ تو سیدت نساء اہل الجنہ، فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار. یہ 2 روایات ہیں جو بخاری میں ملی ہمیں، لیکن بدعہ کا لفظ استعمال کیا ہے جس پہ میں روکنا چاہتا تھا اور واپس میں مبارکہ کی طرف پلٹنا چاہتا ہوں. بدعہ جز ہے فاطمہ میرا، فاطمہ میرے بدن کا جز نہیں، جو میں ہوں اس کا جز ہے فاطمہ، میرے بدن کے کمالات کا جز بھی فاطمہ ہے، میری روح کے کمالات کا جز بھی فاطمہ. اللہ اکبر، میرے نور کا حصہ ہے فاطمہ، اگر میں طہٰ ہوں تو فاطمہ میری طہارت کا جز ہے، اگر میں یاسین ہوں تو فاطمہ میری سیادت کا جز ہے، جو میں ہوں فاطمہ مجھ سے جدا نہیں ہے. اس حدیث کو سمجھنے کے لیے ایک اور آیت کا سہارا لیتا ہوں تاکہ کسی نتیجے میں آپ کو پہنچاؤں، اور پھر ایک اور حدیث ملا کے ایک خوبصورت نتیجہ آپ کو دینا چاہتا ہوں. قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولُ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، میرے رسول میں تمہارے لیے اس کی سیرت نمونہ عمل ہے، اسوہ ہے تمہارے لیے. کس کی زندگی؟ رسول اللہ کی زندگی. یہ نہیں کہا کہ میرے محمد میں تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے، میرے رسول میں تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے. اچھا بارِ الٰہ، رسول کے اندر تو نے اسوہ رکھ دیا ہے، اسوہ یعنی رول ماڈل، یہ نمونہ ہے. اس ایک قرآن ہے جو تھیوری کے طور پہ اسلام آیا ہے، پریکٹیکل مجسم اسلام مصطفیٰ ہے، یہ کرتا چلا جائے گا. اس کو دیکھ کے دیکھو کہ اسلام ہے کیا، شریعت ہے کیا، یہ مجسم دین ہے، مجسم شریعت ہے میرا مصطفیٰ، رسول اللہ بھی اسوہ حسنہ ہے. اچھا یہ بتائیے، یہ اسوہ کامل ہے یا ناقص ہے؟ یہ کامل ہے اسوہ رسول اللہ کا، اس میں نقص نہیں ہے. کس کے لیے اسوہ ہے؟ تمہارے لیے، امت محمدیہ کے لیے. ایک علمی نقطہ آپ کو عرض کر رہا ہوں، لطف آئے گا آپ کو سمجھانا، کسی مندر پہ سیدہ کی فضیلت کی طرف لے جانا چاہتا ہوں. کس کے لیے اسوہ ہے؟ امت کے لیے اسوہ ہے. امت میں مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں، جن کے لیے رسول اللہ اسوہ ہیں وہ مرد بھی ہیں وہ عورتیں بھی ہیں. اچھا رسول مرد ہے، ظاہری عورت نہیں ہے، رسول مردوں کے لیے تو اسوہ ہے، لیکن خاص نسوانی جو حالات ہوتے ہیں اس کے لیے رسول اللہ کی ذات اسوہ نہیں قرار پا سکتی. اس لیے کہ قرآن کہہ رہا ہے تمہارے لیے، پوری امت کے لیے میرا رسول اسوہ ہے. اب کوئی کہنی اور بیویاں تو بھی گزری ہیں، فلاں فلاں بیوی تو اسوہ بن سکتی ہے، میں کہوں گا آیت کے لحاظ سے جو رسالت ہے وہ اسوہ ہے. کوئی ایسا ہونا چاہیے جو جزء رسالت ہو. اس لیے 11 معصومین، 12 امام اور اس کے علاوہ انبیاء کو اللہ نے بھیجا ہے مردوں کے لیے اسوہ بننے کے لیے. تنہا جو زہرا ہے کاروان نساء کی ہدایت کی سالار، تنہا زہرا ہے. اس لیے کہا فاطمہ تو بدعت منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، میری رسالت کا ٹکڑا ہے فاطمہ، اس کی سیرت نمونہ عمل بنے گی عورتوں کے لیے. صلوات پڑھیے گا محمد والے.
اور اس حدیث اور آیت کو اگر سمجھ میں آگئی بات اب اگلی آیت اور اگلی حدیث سمجھ میں آ جائے گی. وہ حدیث کیا ہے, وہ روایت کیا کہتی ہے؟ اہل سنت نے ملی کا کلما دخلت علی ابیہا, جب بھی زہرا اپنے بابا کے پاس آتی منظر کسی کی, کلما کا لفظ استعمال ہوتا ہے ایک دو مرتبہ نہیں, جب جب بھی, گویا قانون نبوی یہی تھا, جب بھی زہرا آتی قام علیہا آگے بڑھ کے استقبال کرتے, ورحبہا وقبلہا واخذ یدہا فاجلسہا فی مجلسہ, ہاتھ کو پکڑتے بوسا دیتے ترحیب کرتے مرحبا کہتے اپنے مقام پہ آ کے بٹھا دیتے. یہ ہے مقام زہرا. ایک عالم نے تو پڑھا جب تک زہرا بیٹھی رہتی رسول کھڑے رہتے. عظمت ہے جس کی تعظیم کو کائنات اٹھے وہ فاطمہ کی تعظیم میں اٹھ رہا ہے. سوال تو پیدا ہو جاتا ہے نا, کیا محمد فاطمہ کی تعظیم کو اٹھ رہا ہے؟ نہیں نہیں, وما محمد الا رسول, محمد فقط رسول ہے میرا, یہ رسالت اٹھ رہی ہے فاطمہ کے احترام. میں اسی مسئلے کو حل کرنا چاہتا ہوں, اس لیے کہ اگر ایک باپ بیٹی کے لیے اٹھتا تو ہر باپ کے لیے بیٹی کے احترام میں پھر اٹھنا یہ سنت ہو جاتا, اور اگر یہ واجب تھا تو پھر واجب ہو جاتا. مگر اس سے الٹ ہے, اسلام کی تعلیم ہے یہ ہے کہ بیٹی اور بیٹے کو اٹھنا چاہیے باپ کے احترام میں. مگر یہاں رسول کی زندگی میں تو یہی ملا, جب بھی فاطمہ آئیں رسول کھڑے ہو گئے. یہ ماجرا کیا ہے بارے الہ؟ عجب نہیں کہ آواز آئے کسی کی بیٹی نہ فاطمہ جیسی ہے نہ کوئی باپ محمد جیسا ہے. اگر بیٹی فاطمہ جیسی ہو تو محمد اس فاطمہ کے احترام میں اٹھ رہا ہے. اور دوسرا کیا ہے؟ منصبدار منصبدار کے احترام میں اٹھ رہا ہے. یہ رسول ہے اور وہ بھی جزء رسالت ہے. علی کے احترام میں نہیں اٹھے امیر المومنین, آئے ہیں مگر نہیں ملتا کہ رسول اٹھے ہوں. مگر جب بھی زہرا آ گئی, زہرا کا منصب رسول کی زندگی میں ہے. فاطمت بضعت منی, فاطمہ میرا ٹکڑا ہے. عجیب انداز میں دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ یہ فاطمہ بطول ہے, فاطمہ کوثر ہے. کل میں نے کوثر کی تفصیل سے معانی بیان کیے, لیکن کوثر فقط مفہوم کوثر زہرا فقط نہیں ہے, یہ لقب زہرا بھی کوثر ہے, خیر کثیر ہے. یعنی فاطمہ میں جو جو صفت پائی جاتی ہے وہ کثرت سے پائی جاتی ہے. یہ بھی ایک معانی اور مفہوم ہے جو علماء نے لکھا ہے. ایک مفہوم کوثر, ہم نے تجھے کوثر عطا کی, ہم نے تجھے زہرا عطا کی, اور دوسرا لقب ہے کوثر زہرا کا. کیسے؟ کہ اس میں جو بھی صفت پائی جاتی ہے وہ کمال کثرت میں پائی جاتی ہے. اگر اس میں سخاوت ہے تو یہ کوثر ہے سخاوت. یہ سخاوت عام نہیں ہے, یہ کثرت کمال کثرت کی سخاوت ہے. اگر اس میں عصمت ہے تو یہ عصمت عام نہیں ہے, عصمت متعدی ہے, یہ بھی کمال کی عصمت ہے. وہ مریم ہے جس کی عصمت فقط ایک منزل سے آگے بڑھ سکی. ایک ہی بیٹا ہے جو معصوم ہے, مگر زہرا کے 11 بیٹے معصوم ہیں. جملہ بہتر نہ کر دوں, زہرا اس معصومہ کو کہتے ہیں جس کے ارد گرد عصمتیں طواف کرے, جس کے سارے رشتے دار معصوم ہیں. فاطمہ کجا مریم کجا فاطمہ, تقابل نہیں کیا جا سکتا. مریم کی فضیلت اتنی ہے, قرآن کہتا ہے کہ جنت سے کھانے آیا کرتے تھے, جس سے وہاں کے کھانا یہاں آ جائے اسے مریم کہتے ہیں, اور جس کے ہاتھ کی پکی روٹیاں یہاں سے وہاں جائے اسے زہرا کہتے ہیں. عظمت ہے اس بیوی کی, یہ مبارکہ ہے, با برکت ہے, اس کی نسل با برکت ہے. خود تفسیر کبیر میں فخر الدین رازی نے بھی لکھا چوتھا قول کوثر سے مراد اولاد ہے.
اور کہا کہ دیکھو صحیح فنظر کم قتل و کم صبیا، کتنے قتل ہو گئے، کتنے قیدی بنا لیے گئے. پھر کہا کہ دیکھو تو صحیح نسل فاطمہ میں ایک کے بعد ایک، زین العابدین کے بعد باقر، باقر کے بعد صادق، صادق کے بعد کاظم. کہا کہ کوئی ایسی بابرکت نسل نہیں ملتی دنیا کے اندر جو اولاد زہرا ہے محمد والا. کوثر ہے، یعنی ہر فضیلت میں خیر کثیر رکھی ہے. یہ عطا پروردگار ہے، عطا ایتا پروردگار نہیں ہے. ایتا یہ بھی عربی کا لفظ ہے، عطا یہ بھی عربی کا لفظ ہے. ایتا کہتے ہیں کسی کو اس کا حق دے دینا، عطا ہے کسی کو بہت ایکسٹرا دے دینا، یہ عطا ہے. میں کہنا یہ کہہ سکتا ہوں کہ فاطمہ عطا ہے، ایتا نہیں ہے. اس لیے کہا کہ اے مصطفیٰ تجھے خاتم الرسل بنایا، شافع محشر بنایا، تجھے جنت تیرے صدقے میں بنائی، کائنات تجھے دے دی، نبیوں کا سردار بنا دیا، یہ میری ایتا ہے. فاطمہ میری عطا ہے. طاہرہ، مطہرہ، بطول، زہرا. زہرا بھی اسی بی بی کا نام ہے، زہرا. معصوم سے پوچھا کہ آپ کی جدہ کو زہرا کیوں کہتے ہیں؟ کہا جب ہماری دادی مصلی پہ آ جاتی تھی ایک ایسا نور نکلتا تھا. ایک روایت کہتی ہے مدینہ منور ہو جاتا تھا، دوسری روایت نہیں. جس طرح ہم زمین والوں کو آسمان پہ ستارے چمکتے ہوئے نظر آتے ہیں، روشنی نظر آتی ہے آسمان سے، آسمان والوں کو زہرا کے گھر سے، مدینہ کے اس گھر سے لے کے آسمان تک نور کا ایک تانتا بن جاتا تھا، زہرا مصلی پہ آ جاتی. اور کسی نے تو اس سے بھی خوبصورت تعبیر کی، جب زہرا مصلی پہ آ جائے تو سورج و چاند بھی وہاں سے روشنی لے رہا. یہ زہرا کہا گیا، محدثہ کہا گیا. اس میں بھی کوئی نام ہے بی بی کے، اللہ کے نزدیک ہیں، لوگوں کے نہیں. اللہ عند اللہ، عند ملک، ملک مقتدر، اللہ کے ہاں یہ نام ہے. محدثہ یا محدثہ، دونوں القاب ہیں بی بی کے. محدثہ اگر دال کی زیر کے ساتھ پڑھا جائے تو اس میں فاعل ہے، کلام کرنے والی، اور محدثہ جس سے بات کی جائے. کس سے کلام کرنے والی ہے؟ جو فرشتوں سے بات کرے، فرشتے جس سے بات کریں اسے زہرا کہتے ہیں. بڑا مقام ہے. آیت اللہ امام خمینی نے بھی اپنی کتاب میں لکھا کہ یہ بھی ایک سبجیکٹ ہے، علماء نے کہا سب سے بڑی فضیلت کیا ہے. انہوں نے کہا کہ سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ جب تک زندہ رہی ہے بابا کی وفات کے بعد، ہر روز جبریل آیا کرتے تھے زہرا کے پاس، اور ملک آ کے باتیں کر رہے ہیں اور زہرا لکھ رہی ہے. وہ جو لکھا ہے نا اس کو مصحف فاطمہ کہتے ہیں. قرآن نہیں ہے، قرآن یہی ہے ہمارے پاس، وہ مصحف فاطمہ ہے جس کے بارے میں امام صادق فرماتے ہیں جس میں ما کان ما یکون کا علم موجود. اس لیے یہ وہ ہستی ہے جس کے بارے میں گیارہویں تاجدار ولایت فرماتے ہیں، سنو، نحن حجج اللہ علیکم، ہم سب تم پہ حجت ہیں، وجددنا حجت علینا، ہماری دادی ہم پہ بھی حجت ہے. معصوم سے سوال کیا، معصوم نے کہا رکو میں اپنی دادی کے مصحف سے دیکھ کے بتاتا ہوں. مصحف فاطمہ. اچھا اس کا ایک اور امتیاز یہ بھی ہے، یہ جو قرآن ہمارے پاس ہے نا اس کے اوپر آیت لکھی ہوتی ہے لا یمسہ الا المطہرون. اس کے دو معنی ہے. پہلا معنی یہ ہے کہ ظاہری پاک ہو، وضو سے ہو، غسل کیا ہو تو تب اس کو جا کے مس کر سکتے ہو، اس کی کتاب کو تب ٹچ کر سکتے ہو. لیکن اس کا جو باطنی معنی وہ یہ ہے، اس کی حقیقتوں تک وہی پہنچ سکتا ہے جس کا اندر بھی پاک ہوگا. لا یمسہ الا المطہرون. یہ قرآن جو ظاہری قرآن ہے، مگر جو مصحف فاطمہ ہے اس کو ظاہری ٹچ کرنے کے لیے بھی معصوم ہونا ضروری ہے، معصوموں کے پاس ہے وہ. آپ کا اور میرا جو باہرواں امام آ کے حکومت کرے گا، اس کا جو آئین ہوگا وہ قرآن اور مصحف فاطمہ ہوگا. اللہ اکبر. جو پردہ غیبت میں بیٹھا اور اسی پردہ غیبت والے نے ایک جملہ کہا کہ میرے لیے فی ابنت رسول اللہ لی اسوۃ حسنہ،
میرے لیے میری دادی زہرا اسوہ حسنہ صبر میں، میں صبر جو ہے میں اپنی دادی کی اسوہ پہ عمل کر رہا ہوں، صبر جو کر رہا ہوں ہم سب کے لیے. میں فضائل کا چیپٹر ختم کیا، اپنے سیرت کے چیپٹر میں پہنچ گیا ہوں. جب معصوم امام کہے کہ میری دادی میرے لیے نمونہ عمل ہے، تو محبان فاطمہ کے لیے بھی زہرا کی سیرت نمونہ عمل ہونی چاہیے. بے شک، واہ، سبحان اللہ. جب موقع ملا تو بہت سارے موضوعات ہیں سیدہ کے متعلق جس پہ بات کی جا سکتی ہے. خود خطبہ فدق جو ہے یہ ایک علیحدہ موضوع ہے، کئی تقاریر اس پہ کی جا سکتی، جس پہ پورا، جس سورہ فدق کے متعلق معصوم فرماتے ہیں ہم اپنے بچوں کو جیسے نماز یاد کروایا کرتے تھے، اس طرح خطبہ فدق یاد کروایا. ہر سادات کو چاہیے کہ اپنی دادی، اپنی جدہ کے اس خطبے کو بچوں کو پڑھائے اور خود بھی پڑھے اس خطبے. شاید فلسفہ یہ ہو جو یہ خطبہ پڑھ لیتا ہے پھر دنیا کے درباروں اور سلاطین سے پھر وہ ڈرتا نہیں ہے. جناب زہرا کا یہ خطبہ ہے، پورے دین کا فلسفہ اس خطبے میں بیان کر دیا ہے. فرماتی ہیں اطاعتنا نظام للملہ، ہماری اطاعت، جو لوگ اکٹھے ہو جائے ہماری اطاعت پہ تو اللہ ایک نظام قائم کر دے. کبھی کہا اللہ نے نماز کو واجب اس لیے قرار دیا ہے تاکہ تم سے تکبر کو ختم کر سکے، اللہ نے زکوٰۃ کو واجب اس لیے کیا ہے کہ تمہارے رزق میں اضافہ ہو سکے، اللہ نے والدین کا احترام اس لیے رکھا ہے تاکہ اللہ کا غضب تم سے دور ہو سکے. سیرت سیدہ صرف عورتوں کے لیے نہیں، بعض اور کہہ دیا جاتا ہے کہ عورتوں کے لیے سیدہ کی سیرت نمونہ عمل ہے، نہیں، ہر انسان کے لیے. اس لیے مبلغ ولایت علی، مبلغہ ولایت علی ہے زہرا، مدافع ولایت علی ہے زہرا، پہلی شہیدہ ہے علی کی ولایت اور حق میں جو پہلے نکلی آواز. فاطمیون کا کردار بھی ایسا ہونا چاہیے، وہ مبلغ ولایت ہو، محافظ ولایت ہونا چاہیے. یہ سیرت فاطمہ. اور بالاخص ہمیں سیکھنا کیا ہے جناب سیدہ سے؟ اخلاص سیکھو تو سیدہ سے، ایثار سیکھو تو سیدہ سے. یہ موضوع ہے پورے، اس کے مقابلے میں اور جائیے، للہیت سیکھو تو سیدہ سے، انفاق فی سبیل اللہ سیکھو تو سیدہ سے، قرآن انس با قرآن سیکھو تو سیدہ سے، سادہ زندگی سیکھو تو سیدہ سے. ایک بیٹی کا کردار کیسے ہونا چاہیے؟ کنیز زہرا کے لیے نمونہ عمل زہرا کی ذات ہے. ایک زوجہ صالحہ کا کردار کیسا ہونا چاہیے؟ سیدہ کی ذات ہے. جب علی فرماتے ہیں نعم العون علی طاعت اللہ، میں نے اطاعت خدا میں بہترین مددگار پایا ہے زہرا. اللہ اکبر، جس کے بارے میں رسول نے کہا تھا کہ اگر علی نہ ہوتے زہرا کا کوئی کفر نہ ہوتا، چاہے آدم چاہے غیر آدم. بڑی فضیلت ہے زہرا کی. اگر علی نہ ہوتے روئے زمین پہ زہرا کا کوئی ہم پلہ نہ ہوتا. وہ علی کہہ رہے ہیں زہرا کو میں نے اطاعت خدا میں بہترین مددگار پایا ہے. اور ماں کا کردار کوئی دیکھنا چاہتا ہے تو زہرا کی سیرت پہ عمل کرے. آج کیوں ہمارے معاشروں میں، اہل بیت کے چاہنے والوں کے گھروں میں ناچاکیاں اور طلاق تک بات پہنچ رہی ہے؟ اس لیے یک کردار کنیز زہرا نہیں ہے یا غلام علی کا کردار نہیں. ہر خاتون کو پڑھنا چاہیے کہ حجاب زہرا جا کے دیکھنا چاہیے، جو اپنی میت کے بارے میں بھی وصیت کرے کہ اس طرح کی میت کے ساتھ ایک تابوت بنایا جائے. کتنے پردے کا خیال ہے. نابینا صحابی باپ کے ساتھ آ رہا ہے اور کہہ رہی ہے کہ نہیں بابا، یہ نہیں دیکھ رہا، میں تو دیکھ رہا. عصمت و وفا کوئی سیکھے، حجاب سیکھے جناب زہرا سے. اخلاص للہ، وہ جو خلوص سے روٹیاں گئی ہیں زہرا کے ہاتھ سے پکی ہوئی یتیم و اسیر کو. ہم اور آپ کو اللہ کے راستے میں دیں، ہمارا دل ہوتا ہے کہ لوگ تعریف کریں، یہ ہم ہیں، ہم دیں تو خواہش ہوتی ہے بندے تعریف کرے. زہرا وہ ہے جب اخلاص سے دیتی ہے تو سورہ دہر تعریف کرتا ہے. یطعمون الطعام علی حبہ مسکینا و یتیما و اسیرا. اللہ رب کہتا ہے کہ یہ میں نے کس کے لیے دیا؟ لوجہ اللہ، اللہ کی خاطر،
آج کا آخری درس یہی ہے، جو بھی کام کریں للہ کریں، اس کے مقابلے میں ریاکاری ہے، ریاکاری کریں گے تو اس کا کوئی اجر نہیں ملے گا، اجر اسی پہ ملتا ہے جو اللہ کے لیے ہو. للہ، کیسے پتا چلے میرا عمل للہ ہے یا نہیں؟ انسان کو اپنے آپ کو آزمانا بھی چاہیے. مہاراج نے، علماء نے، بہت بڑے عالم، انہوں نے طریقہ بتایا، آپ کو نسخہ دے کے جا رہا ہوں، اپنے عمل کو پرکھیے، عمل وہی قبول ہوگا جو للہ ہو، خدا کے لیے ہو، عمل جو لوگوں کے لیے ہو، تعریف کے لیے ہو، لوگ واہ واہ کریں، اس پہ کوئی اجر نہیں ملے گا. خدا کہتا ہے قیامت کا دن ہوگا، بہت سارے لوگ آ کے کہیں گے بار الہ میں نے تو یہ عمل کیا، میرا عمل نہیں، کہا لوگوں کے لیے کیا تھا، لوگوں سے جزا مانگ، اس لیے کیا تھا کہ لوگ تمہیں سخی کہیں. عالم لائے جائیں گے، بار الہ میرا نام ہے، اعمال خالی ہے، میں نے بڑی تقریریں کی، میں نے یہ کیا، آواز قدرت آئے گی، لوگوں سے تعریف کے لیے کیا کرتا تھا، لوگوں سے اجر لے. شہید لایا جائے گا، روایت کے الفاظ ہیں، شہید کہے گا میں نے تو جان دے دی بار الہ، میرا اجر کہاں ہے، لوگوں میں بہادر بننا چاہتا تھا اس لیے میدان میں گیا تھا، میرے لیے تھوڑا گیا تھا. اجر اس پہ ملتا ہے جو خدا کے لیے ہوتا ہے، تھوڑا بھی ہو ہو خدا کے لیے، اجر اس پہ زیادہ ملتا ہے. خدا کہتا ہے انا خیر و شریک، اگر کوئی کہتا ہے 50 اللہ کے لیے 50 لوگوں کے لیے، اللہ کہتا ہے انا خیر و شریک، میرے حصے میں جو رکھا ہے میں وہ بھی دوسرے کے کھاتے میں دیتا ہوں، مجھے وہ چاہیے جو 100% میرے لیے ہو، خالصتاً جو میرے لیے عمل کرے. اچھا کیسے ہم ایک دوسرے کو پرکھیں، اپنے آپ کو پرکھیں میرا عمل للہ ہے یا نہیں. تین نسخے دے کے جا رہا ہوں اور اسی پہ دعا کا طالب ہوں. پہلا یہ، جو کام میں کر رہا ہوں اگر کوئی اور کرے تو مجھے برا نہ لگے، اس کا مطلب ہے کہ یہ کام میرا للہ تھا. آج میں مجلس پڑھ رہا ہوں، یہاں کوئی اور کل آ کے بیٹھتا ہے، میں یہاں بیٹھتا ہوں فرض کرے، مجھے برا نہ لگے، اس کا مطلب میری ساری مجلسیں للہ تھی. آج میں پریزیڈنٹ ہوں، کل کوئی اور پریزیڈنٹ ادارے میں بن گیا ہے، مجھے برا نہ لگے، جس کا مطلب ہے وہ میرا سارا کام للہ تھا. پہلا نسخہ جلدی سے گزرا ہوں. دوسرا نسخہ جو علماء نے بیان کیا ہے کہ حاضر میں اور غیب میں، یعنی ظاہراً اور باطناً، چاہے آپ کو لوگ دیکھ رہے ہیں پھر بھی آپ کا عمل ویسا ہے، نہیں دیکھ رہے پھر بھی ویسا ہے. میں مصلے پہ کھڑے ہو کے جماعت کروا رہا ہوں، بڑی کرت سے لمبی نماز پڑھوں، گھر میں میری نماز ڈیفرنٹ ہو، یہاں نوافل بھی پڑھوں، گھر پہ واجب بھی نہ پڑھوں، تو یہ عمل للہ نہیں ہے. اگر میرا عمل ہر جگہ ایک جیسا ہے تو یہ عمل للہ ہے. سب آپ اور آخری نسخہ آزمائیے اپنے آپ کو کہ کیا میرا عمل للہ ہے یا نہیں ہے. وہ آخری یہ ہے کہ تمنا تعریف دل میں نہ ہو. میں نے عمل اگر اللہ کے لیے کیا تو میں لوگوں سے کیا تمنا تعریف کروں؟ میں پہلے مجلس پڑھ کے لوگوں کے لوگ میرے لیے کہیں کہ کیا مجلس پڑھی ہے، اور اگر نہ کریں تو میں ناراض ہو جاؤں. میں نماز پڑھائی ہے، میں نے کوئی اور عمل کیا، اچھا کام کیا ہے، اور دیکھا کہ لوگوں نے آ کے نہیں کہا کہ آپ بڑے سخی ہیں، آپ بہت ڈونر ہیں، بڑے ہیں، تو میں ناراض ہو جاؤں؟ نہیں، میں نے لوگوں کے لیے تھوڑا دیا ہے، میں نے اللہ کے لیے دیا ہے. ہاں، اچھا ظرف وہ ہوتا ہے جو اچھے کام کی تعریف کرے، مگر تمنا تعریف نہیں ہونی چاہیے، دو چیزوں میں فرق ہے. اس لیے اگر عمل للہ ہو تو اللہ اس کو باقی رکھتا ہے، یاد رکھیے گا، اگر عمل للہ ہو اللہ اس میں برکت دے دیتا ہے، دائمی کر دیتا ہے، اللہ اس پہ اجر دیتا ہے. جو عمل للہ ہوتا ہے، جو عمل للہ نہیں ہوتا وہ چار دن رہتا ہے پھر ختم ہو جاتا ہے، ہمیشہ زندگی میں نہیں رہتا. شیخ عباس قومی علیہ رحمہ، جن کی بہت ساری کتابیں، اصل میں وہ محدث ہیں مگر مفاتیح الجنان انہی کی ہے، پوچھا گیا آپ کی باقی کتب کو وہ پذیرائی نہیں ملی جو مفاتیح الجنان کو ملی ہے، کہا کہ دو وجہ ہیں، یاد رکھیے گا، توسل زہرا، میں نے جتنی دعائیں لکھی ہیں یہ میں نے پڑھی ہیں اور یہ ہدیہ کی ہیں زہرا کی بارگاہ میں، لہذا جناب زہرا نے مجھے یہ نعمت عطا کی ہے، اس کو پذیرائی ملی. اور دوسرا کہا شاید جتنا اس میں میرا خلوص تھا، باقیوں میں خلوص تھا مگر کم تھا، اس میں سب سے زیادہ خلوص تھا، لہذا اتنی برکت دے دی ہے اللہ نے. بس آخری مثال دے کے واقعہ سنا کے آپ کا زحمت کو تمام کرنا چاہتا ہوں. وہ کہنا یہ چاہتا ہوں، جب عمل خالص ہو تاریخ میں ہمیں ملتا ہے، تھوڑا بھی ہو اجر اللہ بہت دیتا ہے. ہمیں اسلامیات کی کتب میں بتایا گیا ہے، فلاں نے نبی کے لیے گھر کا آدھا سامان باہر لا کے رکھ دیا،
یہ نصاب میں ہمیں پڑھایا گیا اسلامیات کی کتب میں. اور فلاں نے تو گھر کا سارا سامان لا کے رکھ دیا. نبی نے پوچھا کہ بھائی گھر کے لیے کیا چھوڑ کے آئے ہو؟ کہا اللہ اور اللہ کا رسول. یہ لفظ ہے اسلامیات کے اندر. بھائی کسی نے اتنی بڑا انفاق کیا ہو مگر قرآن کی ایک آدھی آیت بھی نازل نہیں ہو رہی, اور علی کے گھر سے جو کی خشک روٹیاں جا رہی ہے, اللہ پورا سورہ بھیج رہا, یہ اخلاص کی دی ہوئی روٹیاں ہیں. اور اس کے مقابلے میں لکھے گئے چیپٹر, فلاں اتنا شجاع تھا, فلاں اتنا شجاع تھا. مجھے وہ شجاعت کے چیپٹر نہیں پڑھنے کہ خندق میں اتنا فلاں شجاع تھا اور احد اور بدر میں فلاں اتنا شجاع تھا کہ مدینے واپس آنے والوں میں سب سے پہلے تھا. قصے کچھ اس انداز میں لکھے گئے, لیکن کیا کہنے, علی کی ایک خلوص میں ڈوبی ہوئی ضربت نبی نے تغمہ دیا. یا علی, آج جو خندق میں تیری ضربت ہے یہ ثقلین کی عبادت سے بڑھ گئی. خلوص کی ایک ضربت ہو تو ثقلین جن و انس کی عبادت سے. یہاں جملہ کہنا چاہتا ہوں, جس کی جہاد کی ایک ضربت ثقلین کی عبادت سے بڑھ جائے, یہ چھٹے نمبر کی عبادت ہے جہاد. فروع دین میں جا کے دیکھیے اس کی نماز کا کیا کہنا, اس کے روزوں کا کیا کہنا, اس کی حج و زکات کا کیا کہنا. اور اگر خلوص سے, اچھا نبی کے یہاں معیار بھی خلوص ہے, آئمہ کے یہاں بھی خلوص معیار ہے. میں نے بات ختم کر دی آخری بات کی. اس لیے ہمارے یہاں معیار اور ہے, ہمارے یہاں رشتہ داری معیار ہے, قوم قبیلہ معیار ہے, زبان معیار ہے, دوستی یاری معیار ہے, معیارات ہم نے اپنے بنا رکھے. اللہ کے یہاں تقوی معیار ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, میرے نزدیک معزز وہ ہے, محترم وہ ہے جو تم میں متقی زیادہ ہے, پرہیز زیادہ ہے, پرہیزگار زیادہ ہے. نبی نے جب اپنی مسجد کے لیے مؤذن کا انتخاب کیا ہے تو بلال کا انتخاب کیا. لوگوں نے آ کے کہا یا رسول اللہ, یہ ایک تو عربی نہیں, اس کو صحیح عربی آتی نہیں, یہ اشہادو نہیں کہہ سکتا, یہ اشہادو کہتا ہے, سین بولتا ہے شین کی جگہ پہ. ہمارا کوئی عربی مؤذن سر والا اچھا مؤذن مقرر کر دیجئے. نبی نے فرمایا بلال ہی اذان دے گا, اس لیے کہ خلوص سے بلال کی زبان سے نکلی ہوئی سین اللہ کے ہاں شین شمار ہوتی. بے شک یہ سین کہتا ہے مگر اللہ اسے شین شمار کرتا ہے. آئیے دعا کرتے ہیں بحق زہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا بار الہ حضرت زہرا کے صدقہ میں, مومنین مومنات جو یہاں پہ آئیں اس کوثر خیر کثیر کے صدقہ میں, تمام مومنین کے گھروں کو آباد و شاداب, اس ادارے کو جو آباد کریں مولانا صاحب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے, بحق زہرا مومنین و مومنات کی پریشانیاں دور فرمائے. بار الہ مومنین مومنات جنہوں نے مجھے دعاؤں کے لیے کہا ہے زہرا کے صدقہ میں, ان کی دعاؤں کو شفا قبولیت عطا فرمائے. بیماروں کو جناب زہرا کے صدقہ میں شفا عطا فرمائے. جس سیدہ کے لیے مجھے دعا کے لیے کہا ہے بار الہ, تجھے جناب سیدہ کے اس شکستہ پہلو کا واسطہ, بار الہ تجھے رحمت للعالمین کی رحمت کا واسطہ, شافع محشر کا واسطہ, اس سے بڑا کوئی واسطہ نہیں. معصوم امام جب دعا مانگتے تھے تو اپنی دادی کا واسطہ دیا کرتے تھے, بار الہ ان معصوم واسطوں کے واسطے کا واسطہ اس سیدہ کو شفا. بار الہ جن کو اولاد دی انہیں اپنی اولاد کی صحیح فاطمی علوی محمدی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما. بار الہ جنہیں اولاد دی انہیں اولاد کی نعمت عطا فرما. بار الہ دنیا میں جہاں کے مومنین مومنات ہیں ان جو پریشان حال ان کی پریشانیاں دور فرما. مستضعف ہیں, مظلوم ہیں, یمن کے مومنین, حجاز کے مومنین, شام, عراق, لبنان, افغانستان, پاکستان, کشمیر, فلسطین, بار الہ جہاں کہیں علی والے ہیں, فاطمہ والے ہیں, حسن حسین والے ہیں, ان کی عزت و جان و مال کی تو خود حفاظت فرما. بار الہ یوسف زہرا کا جلد ظہور فرما, ہمارا شمار بار الہ زہرا کے چاہنے والوں میں فرما, امام زمانہ کے چاہنے والوں میں ہمارا شمار فرما. برحمتک یا ارحم الراحمین, اللہم صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم.